دی پرنس اینڈ پرنسس آف ویلز ہاسپس ہمارے مریضوں کے لیے جو بھی وقت بچا ہے اس وقت میں ممکنہ زندگی کا بہترین معیار حاصل کرنے میں ان کی مدد کے لیے موجود ہے۔ جہاں زندگیوں میں اضافہ کرنا ممکن نہیں، وہاں پر ہمارا مقصد زندگی کے دنوں میں اضافہ کرنا ہے۔ شہر کے کلم میں ریور سائڈ کا ہمارا محل وقوع مریضوں اور ان کے عزیز و اقارب کے لیے ایک خوشگوار جنت ہے۔ میڈیکل پریکٹیشنر کے ماہرین کی ٹیم کا مسکن بھی ہے۔ ہمارے ہاسپس میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ ہاسپس زندگی کو محدود کر دینے والی بیماریوں میں مبتلا افراد اور ان کے اہل خانہ کو خصوصی نوعیت کی نگہداشت فراہم کرتا ہے۔ یہ کام گھر پر، کلینک میں یا ہاسپس میں بھی ہو سکتا ہے۔ یہ نگہداشت کینسر اور زندگی کو محدود کر دینے والی دوسری بیماریوں، دل کی ناکامی سے لے کر اعصابی امراض تک میں مبتلا افراد کے لیے ہے۔ ہمارے یہاں یہ یقینی بنانے کے لیے ایک وسعت پذیر رسائی بھی ہے کہ جن لوگوں کو ہماری نگہداشت کی سب سے زیادہ ضرورت ہے، مثلاً اقلیتی، نسلی، پس منظر سے تعلق رکھنے والے اور آموزشی معذوریوں کے حامل افراد۔ ہاسپس کی نگہداشت زندہ رہنے کے ساتھ وفات پانے کے بارے میں ہم اپنے مریضوں کو ممکنہ حد تک اچھی زندگی گزارنے میں مدد کرتے ہیں اور ان کے عزیز و اقارب کے لیے بھی موجود رہتے ہیں۔ ہم جسمانی علامات جیسے درد، بیماری اور سانس لینے کی دشواریوں میں بھی مدد کرتے ہیں۔ ہم آپ کو اور آپ کے اہل خانہ کو جذباتی اور سماجی تعاون اور ضرورت پڑنے پر مالی عملی مشورہ بھی فراہم کرتے ہیں۔ ہم ایک رجسٹرڈ چیریٹی کی حیثیت سے ہم یقینی بناتے ہیں کہ جس کو بھی نگہداشت کی ضرورت ہو اس کے لیے یہ بلا معاوضہ دستیاب ہو، اور ہر شخص کی مختلف ثقافتوں، عقائد اور زندگی کے تجربات کی قدر کرتے ہیں جو ہمارے تعاون کا طلبگار ہوتا ہے۔ ہم بالغوں کے لیے نگہداشت فراہم کرتے ہیں، اور اینٹ سے اینٹ نامی ہماری مہم کی مدد سے ہمارا ارادہ یہ ہے کہ ہم عمر کی حد کو کم کر کے اپنی پہنچ کو 15 سال سے اوپر تک لے جائیں۔ جن نوعمر افراد کو اپنے کسی عزیز سے محرومی کا سامنا ہوتا ہے، ان کے لیے بچوں کو صدمہ لاحق ہونے سے متعلق ہماری 2 سے 18 سال کی عمر کے بچوں کے لیے دوست مزاج اور لچکدار تعاون فراہم کرتی ہے۔ اصل میں یہ عجیب نہیں ہے۔ ہمارا خصوصی طور پر تربیت یافتہ عملہ وسیع پیمانے کی خدمات پیش کرتا ہے، اور یہ ساری خدمات جان لیوا بیماریوں کے اثرات محسوس کرنے والے ہر شخص کے تعاون کرنے کے لیے بنائی گئی ہیں۔ ہم کوئی آخری منزل نہیں ہے۔ آپ کو جب بھی اپنے مسائل پر قابو پانے کے لیے ہمارے تعاون کی ضرورت ہو تو آپ بے جھجک ہم کو کسی وقت کال کر سکتے ہیں۔ ہم مریضوں اور ان کے قریب ترین افراد کو خصوصی جذباتی، سماجی اور روحانی سکون بخش نگہداشت فراہم کرتے ہیں۔ ہماری خدمات بصیرت سے بھرپور اور جامع ہونے کا حوصلہ دیتی ہیں، کیونکہ ان کی ذمہ داری میں مریض اور ان کے نگران شامل ہوتے ہیں۔ ہماری داخلی مرض والی اکائی میں پیچیدہ ضروریات کے حامل لوگوں کے لیے، جن کا ازالہ ہاسپس کر سکتا ہے، انہیں تشخص اور نگہداشت کی فراہمی کے لیے داخلی مرض والی اکائی میں داخل کیا جاتا ہے۔ مریضوں کی ضرورتوں کے لحاظ سے کچھ مریض علامات پر قابو پانے کے لیے چند دنوں کے معالجے کے واسطے آتے ہیں اور پھر گھر چلے جاتے ہیں۔ دوسرے مریض طویل تر تشخص کے لیے آ سکتے ہیں، اور کچھ مریض اپنی زندگی کے آخری دن گزارنے کے لیے آتے ہیں۔ ہم خود آپ کے گھر پر بھی مدد کی پیشکش کرتے ہیں۔ ہاسپس کی نگہداشت پانے والے بیشتر افراد اپنے گھر پر موجود رہتے ہوئے ہماری سروسز سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ ہاسپس کمیونٹی ٹیم ہفتے کے 7 دن آپ کے گھر کے آرام و سکون میں آپ کو مشورہ اور نگہداشت مہیا کرتی ہے۔ ہمارے پاس حت الامکان خود مختار رہنے میں مریضوں کو مدد کرنے کے لیے اور بحالی صحت کے لیے خدمت بھی موجود ہے۔ ہمارے پاس مقامی حساس ہسپتالوں میں ایک ہاسپٹل پیلیٹیو
کیئر ٹیم بھی ہے، لہذا اگر آپ کسی قریبی ہسپتال میں نگہداشت حاصل کر رہے ہیں تو ہمارا تعاون وہاں بھی آپ تک پہنچ سکتا ہے، اور ہماری یومیہ خدمت والی اکائی ڈے سروس یونٹ بھی ہے جو میڈیکل اور نرسنگ سٹاف تک رسائی سے لے کر متعدد تھراپیز اور تخلیقی سرگرمیوں تک وسیع پیمانے کی خدمات فراہم کرنے کی شائق ہے۔ مثال کے طور پر آپ انفرادی دلچسپیوں کے لیے تیار کردہ ہمارے فنون اور تخلیقی تحریری ورکشاپس، آرٹ اینڈ کریٹو رائٹنگ ورکشاپ کے ذریعے اپنے اندر کے فنکار کو باہر لا سکتے ہیں۔ آپ بہت ساری کمپلیمنٹری تھراپیز میں سے کسی کو آزما بھی سکتے ہیں، ریفلیکسولوجی سے لے کر ریکی تک، اروما تھراپی سے لے کر مالش تک۔ ہم تناؤ کم کرنے، سکون پہنچانے اور بہتر ڈھنگ سے سونے میں آپ کی مدد کرنے کے لیے کچھ نہ کچھ تلاش کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ کسی کو کوئی سنگین بیماری ہونے پر ان کے اہل خانہ اور دوستوں کی ضرورتیں کبھی کبھی نظر انداز ہو سکتی ہیں، لہذا ہم نے اپنی خدمات کی تشکیل اس طرح کی ہے کہ زندگی کو محدود کر دینے والی بیماری سے متاثر کوئی بھی شخص ہمارے ذریعے پیش کی جانے والی نگہداشت سے باہر نہ ہو۔ اس وجہ سے ہم فیملی سپورٹ سروسز فراہم کرتے ہیں۔ ہماری ٹیم کو خاندان کے افراد اور دوستوں اور مریضوں کے ساتھ جذباتی اور سماجی ضرورتوں کا پتہ لگانے میں خوشی ہوتی ہے۔ اس سے ہر کسی کو اپنی امید، خوف اور فکر مندی کو ظاہر کرنے کا موقع ملتا ہے۔ ہم روحانی نگہداشت کے لیے درکار گنجائش بھی پیش کرتے ہیں، اور ہم مذہبی اور غیر مذہبی آراء کا احترام کرتے ہیں، لہٰذا درد میں افاقہ پہنچانے سے لے کر مالی مدد سے متعلق مشورہ، گھریلو مسائل میں اعانت تک ہمارا ہاسپس ہر طرح سے آپ کے اہل خانہ کی مدد کر سکتا ہے۔ The hospice is about getting people as well as possible for as long as possible. So a big part of that and a big part of what I do is about physical symptoms and managing things like pain or nausea or breathlessness. But beyond that, within palliative care, we're looking at managing people's physical, psychological, spiritual issues as well, social. So we look after the patient and they're the middle of things, but we also look after the families and the carers and the loved ones as well, and try and help and support them as much as possible. And we know people for some people for very short periods of time, but some people for very, very long periods of time. So everybody's treated as an individual, and that's kind of important part of palliative care as a whole as well, is that everybody is different. No one solution will fit every single person, and it's about tailoring their care and tailoring their support for them. Everyone who's involved in the hospice has got significant experience in dealing with people with a whole range of different medical conditions. So all of the consultants are specialists trained in palliative care and how to look after patients with a range of different conditions. One of the advantages of the hospice is that we do have higher staffing ratios in terms of nursing staff, but also other people, so occupational therapists, physiotherapists, volunteers, carers. And the main advantage of that is time. We have more time to get to know the patient, and that can be really, really helpful. And it can be any member of the team, because we've got that more time to have those conversations, to get to know the people, and for them to get to know us as well. There can be information that we get over the course of a couple of weeks that really helps shape how their care is provided and where they want to go and how they want to take things forward from there. So it gives us much more scope to form relationships with people, and hopefully to be able to look after them better as a result. آپ کی نسل یا مذہب کچھ بھی ہو، چاہے آپ کی سماجی حیثیت، مالی صورتحال جو بھی ہو، ہاسپس میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ ہماری خدمت کا مقصد ہمارے تعاون کے ضرورت مند سبھی لوگوں کی زندگیوں کو بڑھانا ہے، لہٰذا رابطہ قائم کریں اور پتہ لگائیں کہ ہمارا ہاسپس کس طریقے سے آپ کی مدد کر سکتا ہے۔